आदाब, मेरे चैनल ज़िंदगी है गुलजार में आप सबका फिर से खैर मकदम है। उर्दू शायरी में कई शायरों ने मजहबी दकियानूसी और उसके नेगेटिव इम्पैक्ट्स को अपने अशार का मौजू बनाया है। ऐसे अशार मजहबी फ़िक्र में तासुब, बेजा पाबंदियाँ और इंसानियत से दूरी को डिसअप्रूव करते हैं। गालिब साहब की शायरी में मजहबी दकियानूसी के खिलाफ कई अशार मिलते हैं, जैसे कि बस के दुश्वार है हर काम का आसान होना, बस के दुश्वार है हर काम का आसान होना, आदमी को भी मैसर नहीं इंसान होना। जी हाँ नगमा, आपने एक बेहद दिलचस्प मौजू को आज उस पर बात करने के लिए उसको चुना है। अगर हम देखें तो अक्सर शायरों ने इस मौजू पर कुछ न कुछ लिखा है। उर्दू शायरी में वाइज़ और शेख यानी मजहबी रहनुमाओं पर तंज़िया, तनकीद और हकीकत पसंदाना अंदाज में बहुत कुछ लिखा गया है। मैं यहाँ गालिब के एक मशहूर शेर जो आप सब ने ज़रूर सुना होगा या आप में से अक्सर लोगों ने सुना होगा से शुरुआत करता हूँ। गालिब कहते हैं कि हमको मालूम है जन्नत की हकीकत लेकिन, हमको मालूम है जन्नत की हकीकत लेकिन, दिल को खुश रखने को गालिब ये ख्याल अच्छा है। दिल को खुश रखने को गालिब ये ख्याल अच्छा है। एक और शेर मैं अर्ज़ करना चाहूँगा, गालिब का ही शेर है। गालिब साहब कहते हैं, कहाँ मैं खाने का दरवाज़ा गालिब और कहाँ वाइज़, कहाँ मैं खाने का दरवाज़ा गालिब और कहाँ वाइज़, पर इतना जानते हैं कि कल वो जाता था कि हम निकले, पर इतना जानते हैं कि कल वो जाता था कि हम निकले। जी बिल्कुल, मुझे भी यहाँ अल्लामा इकबाल का एक मशहूर शेर याद आता है। इकबाल कहते हैं कि उम्मीदें हूर ने सब कुछ सिखा रखा है वाइस को, उम्मीदें हूर ने सब कुछ सिखा रखा है वाइस को, ये हजरत देखने में सीधे सादे भोले भाले हैं। जी बहुत अच्छा शेर आपने पढ़ा है। तो इसी बात को आगे बढ़ाते हुए मेरा भी मानना ये है कि अगर हम माशरे में हकीकी रूहानियत और मजहबी कदरों को परवान चढ़ाना चाहते हैं तो हमें रिलीजियस लीडर्स पर अंधा एतमाद करने के बजाय अपने अमल और अपनी नीयत को दुरुस्त करने पर तवज्जो देनी चाहिए। जी बिल्कुल, और इसी बात पर मैं फैज़ अहमद फैज़ साहब का एक शेर यहाँ दोहराना चाहूँगी। फैज़ साहब कहते हैं कि शेख साहब से रस्में रहा न की, शेख साहब से रस्में रहा न की, शुक्र है ज़िंदगी तबाह न की। गुलजार साहब, इसी बात पे मैं अब कहना चाहूँगी कि आपने जो अपनी गज़लें इसी मौजू पे लिखी हैं वो आप हमें सुनाएं। जी बहुत बहुत शुक्रिया। मैंने भी इन जो मौजू यहाँ पर हम डिस्कस कर रहे हैं इन पे ऊपर मैंने कुछ अशार लिखे हैं। फैज़ साहब की ही तर्ज पर मैंने एक गज़ल लिखी थी जिसका एक शेर मैं आपके सामने पेश करता हूँ। शेर इस तरह से है कि मेरी शेख व पुरोहित से राहें जुदा रही, मेरी शेख व पुरोहित से राहें जुदा रही, उनसे मिलने की चाहत ना कभी बाखुदा रही, उनसे मिलने की चाहत ना कभी बाखुदा रही। अब मैं एक और गज़ल आपके सामने पेश करता हूँ जो पूरी गज़ल है, इसी मौजू यही रहेगा और उसको मैंने इस तरह से लिखा है कि शेख अपनी इबादत पे क्यों गुरूर करता है, शेख अपनी इबादत पे क्यों गुरूर करता है, गुनहगारों से हिकारत बदस्तूर करता है, बदस्तूर करता है, गुनहगारों से हिकारत बदस्तूर करता है, खुदा की ज़ात पे क्या शेख का ही है हक, खुदा की ज़ात पे क्या शेख का ही है हक, अपने तई खुदा से बात पे मजबूर करता है, अपने तई खुदा से बात पे मजबूर करता है, माना कि हमारी परहेजगारी में कुछ कमी है, बिल्कुल माना कि हमारी परहेजगारी में कुछ कमी है, तुंद रवैये से ज़ुहद से और दूर करता है, और दूर करता है, तुंद रवैये से ज़ुहद से और दूर करता है, फ़िरक़ों में बांट कर बनता है उसका निगहबान, फ़िरक़ों में बांट कर बनता है उसका निगहबान, खुद शर व फितना फैलाने का कसूर करता है, खुद शर व फितना फैलाने का कसूर करता है, खुदा और बंदे के बीच बनता है वास्ता, खुदा और बंदे के बीच बनता है वास्ता, बेशतर वक्त खला डालकर नया मंशूर करता है, नया मंशूर करता है।
بیشتر وقت خلا ڈال کر نیا منشور کرتا ہے. تنہائی میں ہم بھی عبادت کرتے ہیں شیخ, سچ. تنہائی میں ہم بھی عبادت کرتے ہیں شیخ, تو ہر عبادت کو سر عام ظہور کرتا ہے. ظہور کرتا ہے. تو ہر عبادت کو سر عام ظہور کرتا ہے. آخری شعر اس غزل کا اس طرح سے ہے کہ اب گلزار کا شیخ سے کچھ ایسا رشتہ بن گیا ہے. اب گلزار کا شیخ سے کچھ ایسا رشتہ بن گیا ہے, عام بات میں بھی دل شبہ ضرور کرتا ہے. ضرور کرتا ہے. عام بات میں بھی دل شبہ ضرور کرتا ہے. واہ, بہت بہت خوب. آپ نے بخوبی سے اس غزل میں ان ریلیجیس لیڈرز جو ڈوالٹی اور دکھاوے میں بلیو کرتے ہیں ان کی تنقید کی ہے. میں آپ سے گزارش کرتی ہوں کہ اسی موضوع پہ اور غزلیں جو آپ نے لکھی ہیں آپ وہ پلیز ہمیں سنائیں. جی بہت بہت شکریہ. آپ نے اس سے پہلے غالب کا شعر ایک پڑھا تھا جو جنت کے سلسلے میں تھا. جی. اسی موضوع پر میں نے بھی ایک غزل لکھی ہے. غزل اس طرح سے ہے کہ یہ جنت بھی رب نے کیا معمہ بنایا ہے. یہ جنت بھی رب نے کیا معمہ بنایا ہے, ہر مذہب نے اس پہ اپنا حق جتایا ہے. یہ جنت بھی رب نے کیا معمہ بنایا ہے, ہر مذہب نے اس پہ اپنا حق جتایا ہے. کیا یہ حقیقت میں کوئی موجود شے بھی ہے, کیا یہ حقیقت میں کوئی موجود شے بھی ہے, یا زاہدوں کا کسی نے یوں ہی دل بہلایا ہے, یا زاہدوں کا کسی نے یوں ہی دل بہلایا ہے. کہا حسن سے رہو دور اور ترک بادہ کرو, کہا حسن سے رہو دور اور ترک بادہ کرو, پھر کیوں جنت کو انہی چیزوں سے سجایا ہے, پھر کیوں جنت کو انہی چیزوں سے سجایا ہے. میرا بس سوال ہے کوئی فیصلہ نہیں, میرا بس سوال ہے کوئی فیصلہ نہیں, اب تک نہ کہیں سے کوئی جواب آیا ہے, اب تک نہ کہیں سے کوئی جواب آیا ہے. محشر میں سب مخالف ایک ہوں گے ضرور, جی. محشر میں سب مخالف ایک ہوں گے ضرور. یہاں تو حسد و بغض میں وقت گوایا ہے, یہاں تو حسد و بغض میں وقت گوایا ہے. تجھ تک پہنچنے کا ایک ہی راستہ کیوں ہو بلا, بالکل تجھ تک پہنچنے کا ایک ہی راستہ کیوں ہو بلا, تو مرکز ہے ہر راستہ تجھی تک آیا ہے, تجھی تک آیا ہے. تو مرکز ہے ہر راستہ تجھی تک آیا ہے. مانا کہ تیرے راز نہیں ہیں فاش مجھ پر, مانا کہ تیرے راز نہیں ہوئے ہیں فاش مجھ پر, مگر میرے دل کو یہ تفرقہ کبھی نہ بھایا ہے, کبھی نہ بھایا ہے, مگر میرے دل کو یہ تفرقہ کبھی نہ بھایا ہے. آخری شعر اس غزل کا اس طرح سے ہے کہ جنت و دوزخ کا عشق خدا سے کیا ربط ہے, بالکل جنت و دوزخ کا عشق خدا سے کیا ربط ہے, گلزار کا عشق برائے عشق دل میں سمایا ہے, دل میں سمایا ہے. گلزار کا عشق برائے عشق دل میں سمایا ہے. یہاں پر اگر آپ کی اجازت ہو تو میں ایک اور نظم بالکل آپ کے ویورز کو سنانا چاہوں گا. کہ نظم کا پہلا شعر اس طرح سے ہے کہ ممبر کی ذمہ داری کوئی معمولی بات نہیں, جی. ممبر کی ذمہ داری کوئی معمولی بات نہیں, اٹھایا ہے یہ بوجھ یہ کوئی سوغات نہیں. واہ. لیکن گلزار صاحب میں آپ سے درخواست کرتی ہوں کہ آپ میرے ویورز کو بتائیں کہ ممبر کیا ہوتا ہے. جی بالکل. ممبر جو ہوتا ہے وہ ہم اس کو انگلش میں پلپٹ بھی کہتے ہیں. پلپٹ یعنی جہاں سے اسپیچ ڈیلیور کی جاتی ہے, خاص طور سے کوئی ریلیجیس لیڈر جو ہوتا ہے, جو ریلیجیس اسکالرس ہوتے ہیں جہاں سے وہ اسپیچ اپنی ڈیلیور کرتے ہیں. تو اسی کو موضوع بناتے ہوئے لکھا ہے کہ ممبر کی ذمہ داری کوئی معمولی بات نہیں, اٹھایا ہے یہ بوجھ یہ کوئی سوغات نہیں, کوئی سوغات نہیں. ممبر سے نکلی بات لوگ کرتے ہیں عمل, جی. ممبر سے نکلی بات لوگ کرتے ہیں عمل, ہر لفظ ہو حق بات میں نہ ہو کوئی خلل, بات میں نہ ہو کوئی خلل, ہر لفظ ہو حق بات میں نہ ہو کوئی خلل, تمہارا مدعا ہو بس لوگوں کو حق بات کہنا, جی. تمہارا مدعا ہو بس لوگوں کو حق بات کہنا, تعصب سے پاک ہو اصلاح کی بات کہنا, اصلاح کی بات, تعصب سے پاک ہو اصلاح کی بات کہنا, ممبر کو فرقہ واریت کے لیے استعمال نہ کر, جی. ممبر کو فرقہ واریت کے لیے استعمال نہ کر, ترک دنیا کا سبب ممبر سے نہ کبھی ارسال کر, ترک دنیا کا سبق ممبر سے نہ کبھی ارسال کر, حق کی امنگ ہو پیدا تیری ہر تقریر سے, حق کی امنگ ہو پیدا تیری ہر تقریر سے,
ہر دل میں جوش و ولولہ ہو تیری تحریر سے، تیری تحریر سے، واہ، ہر دل میں جوش و ولولہ ہو تیری تحریر سے، ممبر سے کوئی تفرقہ پھیلانے والی بات نہ ہو، جی، ممبر سے کوئی تفرقہ پھیلانے والی بات نہ ہو، فتنہ و شر کا کوئی یہاں سے اسباب نہ ہو۔ آخری شعر اس نظم کا اس طرح سے ہے کہ زباں کو پاک رکھ ہیں سننے والے بے شمار، بالکل، زباں کو پاک رکھ ہیں سننے والے بے شمار، حق گوئی ہو تیرا شیوا باطل نہ رہے آشکار، واہ، حق گوئی ہو تیرا شیوا کیا بات ہے، باطل نہ رہے آشکار۔ بہت خوب، بہت بہت عمدہ آپ نے یہ غزل لکھی ہے گلزار صاحب، اور اس غزل میں بھی آپ نے یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ ریلیجن کو اپنے پرسنل گینز کے لیے استعمال ہمیں بالکل نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اس سے سچائی اور امن کو بڑھاوا دینا چاہیے، تبھی ہم ایک ذمہ دار اور باشعور معاشرہ بنا سکتے ہیں۔ جی بالکل، یہاں پہ میں آپ سب سے الوداع لینا چاہتی ہوں۔ بہت بہت شکریہ آپ سب کا ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیں، بہت خوش رہیے، کیونکہ زندگی ہے گلزار۔ لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا پلیز ہمیں نہ بھولیں۔ شکریہ۔